التماس دعا. میرے بھائی اندر صفے ماتم بچھایا، مولا کائنات اپنی بارگاہ منظور فرما، تولا اس مقدس مقام تو ٹورایا، مولا کائنات اپنی بارگاہ منظور فرما، بیماراں کو صحت کاملہ واج لاتا، جن دی اولاد نہیں معصوم علی اصغر دا صدقہ انہوں کو اولاد نرینا تھا، سوائے غم شبیر دے کوئی غم نہ لے، لکھان دی آخری دعا امام زمانہ دا جلو فرما، اللہم صلی علی محمد وال محمد، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، جد ہر در تو مایوس تھی میں شبیر دے در تے آ گیا کر، بسم اللہ سے، جد ہر در تو مایوس تھی میں شبیر دے در تے آ گیا کر، اے درد مٹین دن لکھیاں دے اتھا من دی پیاس بجھا گیا کر، زہرہ دے لال دی چوکھٹ توں بے آس سوالی نہیں ول دے، نبیاں دے در توں ول آن دے نہیں در توں خالی نہیں ول دے، میں انتہائی مختصر ٹائم دے وچ مولا کائنات کو کہیں دا محتاج نہ کرے، تو نے سمجھا ہے کہ خیبر ہی اڑاتا ہے علی، پردہ اے معراج میں جاتا ہے علی، ارے میرے کرار کی جرات کا یہ انداز بھی دیکھ، اپنے سوئے ہوئے قاتل کو جگاتا ہے علی، میں نوکر بابا دھیان دے پردے سلامت ہونے راضی راس ہو، آ بیٹھی ہے کٹھے ہوئے بھیرا دی لاش دے، میں نوکر بابا آ بیٹھی ہے کٹھے ہوئے بھیرا دی لاش دے، اے دنیا دا دستور ہے جلے بھین بھیرا ملن بھیرا چمدن بھینا دے سر بھینا چمدن بھیرا ماں دی داڑھی، ایتھ دوہاں دی مجبوری آئی سر گھن گیا نشامی، کپیا ہے اگل چمکے آدھی حسین زینب ملن آئی، میں نوکر بابا میں نوکر، کپیا ہے اگل چمکے آدھی حسین زینب ملن آئی، کپیا ہے گالی چون آواز آئیے میں جو کلو کا مارے آن میری لاشت نہیں آئی، رات نانا رسول آئے بابا علی آئے حسن بھیرا آئے، اماں بدول آئیے میں تے ڈارا دے داریوں، بی بی آدھی نراض نہ تھی تو ساٹوریو خیمن اُبھا لگ گئی، تو آدھے یتیم گلیں دی رہی آؤں تے میری سینہ دیئے میرا لال میں کوئے دسا تیری انگل کن گئی تے دسار کن گئے، میرے امام نے کروڑ تبدیل کی تیئے فرمیدن میری بھینے سارے جو سوال کی تینی میں کوئے کے گلدہ جواب دے تیری چادر کن گئی، تے میری سینہ رو گیا دی اکبر دے قاتل لوٹ کے لائے گئے نا، میں نوکر بابا دھیان دے پردے سلامت دوم لائے، میری سینہ دیئے میرا لالو میرا آخری سوال ہے میں کوئے دسا میرا علمال بھیرا کتا ستا پہے، میرا امام رو کے فرمے دے میری بھین دریاد کنارے تے ستا ہوئی قبلہ میری سینہ بھیرا دی لاستے آکھڑی ہے، جڑے ویلے جناب غازی نے نٹھایا جو میری سینہ دے سر تے چادر کوئے نہیں ہے، حیات پیمبر دیا آنکھاں بند ہو گئی آئینا تے میری سین رو رو کے کھڑیا دیئے آنے در گئی اساں اجڑ گئے آئے دیکھے تان کے دیرے لائنی اٹھی دیکھتا سائی تیجہ بھیڑی دے ہاتھ الٹے شمیر بدھائے نی او بی بی آدھیے جنگ ٹور پائی ہے میں دے اکبر دی تے اٹھ شام دو ٹور دے پائے نی او جیندہ فلاک تے شام سو حیاء کیتا اندھے سارتے چادر کوئے، اللہ لانت اللہ قوم الزان ساکھ رضیت لال تھی دی نہیں تھی دی میار بان کر کے مہمی ہاتھ بلنے بٹا بانے کو ٹائم کہنے، کل رات کسی مجلے سے مغرد بعد آون جر وطنی زاکر بات گئن کل پرسن کل بابا سید محمد سین شاہ صاحب جگل پرسن نہیں جگ ملک عمران جھنڈی معروف نوہ خان قربان دافری کل دی نرشی سوید کل درات پڑھنے
ਕੀ ਅਸਰ ਜ਼ਾਕਿਰ ਪਹਿਲਾਂ ਫਰਜ਼ ਕੋ ਬੇ ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੇ ਜ਼ਾਕਿਰ ਥੇ ਗਏ ਅਲੀ ਰਜ਼ਾ ਖੋਕਰ ਥੇ ਗਏ ਠੀਕ 8 ਵਜੇ ਕਾਜ਼ੀ ਵਸੀਮੀ ਪੜ੍ਹ ਲੇ ਉਹ ਬਾਣੀ ਆਖਰ ਮੇਰੀ ਮੌਜੂਦ ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਪੜਵਾ ਵਾ ਵਾ ਹੁਣ ਸੈਯਦ ਦਾਦਾ ਸੈਯਦ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂ ਮਾਮਲੇ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਤਮਾਸ ਹੈ ਨਿਆਜ਼ ਹੁਸੈਨ ਰੂਹ ਕੋ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਵੰਦੇ ਮਹਿਮਾਨ ਜ਼ਾਕਿਰ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਸੈਯਦ ਵਾਰਿਸ ਬਾਦ ਨਕਲੀ ਬਾਣੀ ਨਸੀਹਤ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰ ਪਏ ਹਿੰਨ ਫੋਨ ਬਾਦ ਜ਼ਾਕਿਰ ਬੈ ਗੁਲਾਮ ਅਬਾਦ ਜੱਪਾ ਉਪਰ ਸੈਨ ਕਾਰੀ ਉਲ ਕਸੈਦ ਚੌਧਰੀ ਜਾ ਹੁਸੈਨ ਜੰਡਵੀ ਹੁਣ ਫੋਨ ਬਾਦ ਨਹੀਦ ਅਬਾਦ ਜਗ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਉਹ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰ ਠੀਕ 8 ਵਜੇ ਕਾਜ਼ੀ ਵਸੀਮ ਪੜਸੀ ਅਲੀ ਰਜ਼ਾ ਖੋਕਰ ਵੀ ਪਹੁੰਚ ਵਾਲਾ ਬੇ ਵੀ ਜ਼ਾਕਿਰ 8 ਲਾਇਨ ਰਾਤ ਦੇ ਇੱਕ ਨੂੰ ਬਜੇ ਮਜਲਿਸ ਵੇ ਸੀ ਕੱਲ ਰਾਤ ਕੋ ਮਗਰਬ ਬਾਅਦ ਇੱਥੇ ਮਜਲਿਸ ਦੁਬਾਰਾ ਸ਼ੁਰੂ ਥੀ ਵੇ ਸੀ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਮਰਾਨ ਝੰਡੀਰ ਮੁਹੰਮਦ ਹੁਸੈਨ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਜੰਗ ਵਾਲੇ ਨਹੀਦ ਜੱਗ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਫਰੀ ਨਵਾ ਖਾਨ ਜ਼ਿਕਰ ਸਹੀ ਕਰੋ ਦੌੜ ਵੇਂਦੇ ਉੱਠੇ ਆਓ ਦੌੜ ਵੇਂਦੇ ਇੱਥੇ ਆਓ ਕਿਤਾ ਕਰੋ ਪਹਿਲੇ ਜੋੜ ਦਿੱਤਾ ਕਰੋ ਨਾ ਬਸ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹ ਰਹਿਮਾਨ ਰਹੀਮ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਕੁਲ ਵਲੀ ਅਕਲ ਹੁਜਤ ਇਬਨ ਅਲ ਹਸਨ